अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं फिर से एक डिबेट लेकर आया हूँ मुफ्ती यासिर नदीम अल वाजिदी साहब और एक्स मुस्लिम समीर के साथ। तो वीडियो काफ़ी अच्छा होने वाला है, तो वीडियो को पूरा देखिए। एक्स मुस्लिम आता है मुफ्ती साहब के पास और कहता है कि मेरे 5 सवालों के जवाब दीजिए तो मैं फिर से मुसलमान बन जाऊंगा। तो मुफ्ती साहब उसे बहुत अच्छे से जवाब देते हैं। तो वीडियो को पूरा देखिए और एंड तक देखिए। ठीक है दोस्तों, तो वीडियो जल्द से जल्द स्टार्ट करते हैं। अच्छा, क्या ये तो सिद्धार्थ भाई को आप स्क्रीन पर ले आए। स्कॉलर जवाब देना चाहेगा तो उसके सामने आप बैठाकर आप दोनों पेश कराएंगे। तो आप अपने सवालात अगर एक बार बता सकें जो जहन में आते हैं, जिनके जवाब आप चाहते हैं। मेजर 5 सवाल आपको बताता हूं जो मेरे मेन है। अगर इन 5 सवालों का भी मुझे कोई सेटिस्फाइड जवाब दे देता है तो मैं इस्लाम को वापस कबूल कर लूंगा। और ये सिर्फ 5 क्वेश्चन है मेरा क्वेश्चन नंबर 1 ये है सबसे। अच्छा, एक मिनट, एक खुदा एक खालिक के कायनात। इसको पॉज कर दीजिए। मेरी देखिएगा आवाज जी आवाज थोड़ी सी कट रही, लेकिन समझ में आ रही है, कोई मसला नहीं है, लोगों को भी समझ में आ जाएगी। ये जो 5 सवाल इन्होंने मैं ये चलाया है, ये सवाल जो आप इसके स्टार्ट हो रहे हैं। जी मैं इस पर तफसीरा करना चाहता हूँ 5 सवाल करने से पहले। सिद्धार्थ उर्फ समीर उर्फ लियाकत व्हाटएवर हिज नेम इज, ये बताएं, ये जो 5 सवाल ये रखते हैं ना, अगर इन 5 सवालों की वजह से ये इस्लाम से निकले हैं तो इन 5 सवालों के जवाबात की वजह से ही इस्लाम में दाखिल होंगे। ये इस आदमी का झूठ है। और मैं पहले हुस्न ज़न रखता था इस शख्स के साथ कि ये शायद थोड़ा सा मतलब ये कि मुखलिस है अपने इल्हाद में, अपने इर्तिदाद में, और हो सकता है कि ये शख्स हक का मुतलाशी हो और अगर इसको रास्ता सही मिल जाए तो ये इस्लाम कबूल कर ले। लेकिन मेरा ये जो हुस्न ज़न है ये मुकम्मल तौर से खत्म हो चुका है और मैं नहीं समझता कि ये कभी वापस आएगा। जो आदमी ये कहता है ना कि मुझे अगर इस सवाल का जवाब मिल गया तो मैं इस्लाम कबूल कर लूंगा, इसका मतलब यह है कि उस सवाल का जवाब न मिलने की वजह से उसने इस्लाम छोड़ा है, तभी तो वो वापस आएगा। अब ये जो 5 सवाल करेगा यहां पर, इन 5 सवाल में से 2 सवाल इसके हैं ही नहीं, वो 2 सवाल सच वाला के हैं। तो भाई तुमने तो इन 5 सवाल की वजह से इस्लाम छोड़ा ही नहीं, चाहे जाए ये, लिहाजा ये कहने का कोई मतलब नहीं है कि इनका जवाब मिलेगा तो मैं इस्लाम में दाखिल हो जाऊंगा। लिहाजा तुम्हारा ये कहना झूठ है। तुम्हें अगर इन सवालात के जवाबात सही से मिल भी गए तुम तब भी इस्लाम में दाखिल नहीं होगे, चाहे वो कितने ही कन्विंसिंग क्यों ना हो। इसलिए हम यहां जो जवाब दे रहे हैं वो सिद्धार्थ को या समीर को, व्हाटएवर कितने नाम है इस शख्स के, हम उनको जो है सामने रखकर नहीं दे रहे हैं। हम इन सवालात का जवाब पब्लिक को सामने रखकर दे रहे हैं कि आम लोगों ने अगर न्यूज नेशन का ये प्रोग्राम देखा या ये वीडियो देखी किसी और चैनल के ऊपर और उनके जहन में आया कि हाँ भाई शायद ये सवाल कुछ अहम हो और मुसलमानों के पास इसका जवाब ना हो, तो उसके जवाब के तौर पर हम यहाँ बैठे हुए हैं और आपने जो सवालात रखे इंशाल्लाह मैं उनका जवाब दूंगा। तो ये शख्स का बहुत बड़ा झूठ है। और एक झूठ और पकड़ा गया है, वो ये कि इस बंदे ने अभी तक के ये तय नहीं करके बताया कि तबलीगी जमात से ये कब मिला। 2004 में मिला, 2008 में मिला, 2010 में मिला। तो यानी कहना चाहिए कि झूठ दर झूठ, इतने ज्यादा झूठ इस शख्स ने बोले हैं। मुझे बड़ा अफसोस होता है कि मैं जिस शख्स के ताल्लुक से हुस्न ज़न रखता था उसका ये हाल है। इसलिए मैं यकीन मुझे हो जाता है ऐसे लोगों को देखकर कि वो मुर्तद हो ही नहीं सकता जो झूठा ना हो। जी जनाब, आगे चले। जी मुफ्ती साहब, इसके ये झूठ कल ही हमने अभी लाए हैं। मैं वो ऐसी बातें अब शेयर नहीं करना चाहता आपके साथ जैसी इसने और बेवकूफ़ी की हैं, लेकिन इशारतन आपको बता देता हूँ। कहता है कि नौज़ बिल्लाह, पहले तो इसने कुरान पे इल्ज़ाम लगाया, फिर उसे खुद ही भाग गया। अगले दिन इसका बयान चेंज हो गया और एक शख्स से ये कह रहा था कि औरतों के साथ आगे से सेक्स करने, पीछे से, दोनों तरफ से बच्चा तो हो ही जाएगा। ये इसकी ये इसने नहीं छोड़ी है चंद दिन कबल। नऊज़ बिल्लाह। खैर, मैं इस सवाल जो है वो आपकी खिदमत में पेश करता हूँ कि ये क्या मुझे ये था कि इसी की जुबानी पब्लिक सुनाया है। जी, सबसे मेन कि एक खुदा, एक खालिक के कायनात जिसने सारी दुनिया को बनाया है, काफिर भी उसी ने बनाए हैं, मुस्लिम भी उसी ने बनाए हैं, ज्यूज भी उसी ने बनाए हैं, क्रिश्चियन भी उसी ने बनाए हैं। वो अपनी किताब के अंदर ये कहता है कि सूरह यूनुस सूरह नंबर 10 आया नंबर 99,
وہ کہتا ہے کہ اگر اللہ چاہے تو ساری دنیا کو ایمان میں داخل کر دے، تو کیا آپ اب بھی انہیں مجبور کریں گے کہ وہ ضرور ایمان لے آئے؟ تو یہاں پہ کلیئر بتا رہا ہے کہ اللہ نہیں چاہتا کہ ساری دنیا ایمان میں داخل ہو جائے، اگر وہ ایسا چاہتا تو ساری دنیا ایمان لے آتی۔ پھر اگلی آیت یعنی کہ 100 میں کہتا ہے کہ اور کسی کے لیے بھی یہ ممکن ہی نہیں ہے، پاسبل ہی نہیں ہے کہ وہ ایمان لے آئے بنا میری مرضی کے۔ اور ہم لوگوں کے دلوں کے اوپر جو ہے ملامت ڈال دیتے ہیں، یعنی گندگی ڈال دیتے ہیں۔ تو یہاں پہ خدا جو اتنی طاقت رکھتا ہے کہ ساری دنیا کو ایک امت بنا دے، یعنی کہ سب کو مسلمان بنا دے، وہ نہیں بناتا، تو وہ پھر کس طریقے سے اپنی مسلم قوم کو یہ حکم دے گا کہ تم لوگوں کے ساتھ جنگ کرو جب تک وہ اسلام قبول نہ کر لیں؟ یہ اپنے آپ میں کنٹرڈکشن نہیں لگتا آپ کو؟ تو یہ قرآن کے اندر، میرا پہلا سوال یہ ہے کہ قرآن کے اندر اتنا کنٹرڈکشن کیوں ہے؟ ایک جگہ کہتا ہے کہ لکم دینکم ولی دین، کہ تم اپنے دین پر، میں اپنے دین پر۔ دوسری جگہ کہتا ہے ان اللہ دین اللہ الاسلام، یعنی کہ صرف اسلام ہی دین ہے۔ تو اب کہا جائے گا جو اپنے دین پر ہے اس کا بھی دین اسلام، جو میرے دین پر ہے اس کا بھی دین اسلام، تو دونوں کا آنا وہی ہے، کنٹرڈکشن اگین۔ ٹھیک ہے، نمبر دوسرا سوال۔ ایک منٹ، اس شخص نے پہلے سوال کو 2 مرتبہ، میرا پہلا سوال یہ ہے اور پہلے ایک اعتراض کر دیا، اس کے بعد دوبارہ کہا میرا پہلا سوال یہ ہے، پھر دوسرا اعتراض کر دیا۔ یعنی اس پورے جو کلپ میں 2 اعتراضات ہیں، ایک نہیں ہے۔ پہلا اعتراض تو سورہ یونس کی آیت نمبر 99 کو لے کر ہے کہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے وَلَوْ شَاءَ رَبُّكَ لَآمَنَ مَنْ فِي الْأَرْضِ كُلُّهُمْ جَمِيعًا، کہ اگر اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ کا رب چاہتا تو زمین میں جتنے بھی لوگ ہیں وہ سب کے سب ایمان لے آتے۔ أَفَأَنْتَ تُكْرِهُ النَّاسَ حَتَّى يَكُونُوا مُؤْمِنِينَ، کیا آپ لوگوں کو مجبور کر رہے ہیں کہ وہ مومن بن جائیں؟ وَمَا كَانَ لِنَفْسٍ أَن تُؤْمِنَ إِلَّا بِإِذْنِ اللَّهِ، کہ کسی نفس کی یہ مجال نہیں ہے کہ وہ اللہ کی اجازت کے بغیر ایمان لے آئے۔ اب اس آیت پر اس نے یہ اعتراض کیا کہ بھئی اللہ جب خود ہی نہیں چاہتا، وہ خود ہی چاہتا ہے کہ لوگ کافر بنے۔ یہ اس کے اعتراض کا اصل میں خلاصہ ہے۔ اس کے 2 جواب دیتا ہوں۔ پہلا جواب نہایت مختصر اور دوسرا جواب تھوڑا تفصیل طلب۔ پہلا جواب 2 لفظوں میں، صرف 2 لفظوں میں، اور اس کا کھیل ختم۔ یہ اس کے اعتراضات ایسے ہیں ہی نہیں کہ ان کو تھوڑا وقت دیا جائے۔ وہ جواب یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اس آیت میں اپنی قدرت کا بیان کیا ہے، رضامندی کا بیان نہیں کیا۔ یہ بیان قدرت ہے، بیان رضا نہیں ہے۔ اس کا مطلب واضح ہے کہ اللہ اپنی اس قدرت کو بیان کر رہا ہے کہ اس کی قدرت میں یہ بات ہے، اس کی پاور میں یہ بات ہے کہ وہ تم سب کے سب کو مومن بنا دے، جس طریقے سے اس نے اس پاور کا اظہار ملائکہ میں کیا ہے کہ تمام ملائکہ کو مومن بنایا ہے، تو تمام انسانوں کو بھی بنا سکتا تھا، لیکن اس نے اس قدرت کا اظہار یہاں انسانوں میں نہیں کیا، ایک عظیم تر مقصد کی وجہ سے۔ اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ جو آدمی کافر بنا ہے اس کے کفر پر اللہ راضی ہے۔ تو یہ بیان قدرت ہے، بیان رضا نہیں ہے۔ یہ 2 لفظوں میں جواب ہوا۔ دوسرا جو جواب ہے وہ تھوڑا سا تفصیل طلب ہے، اور وہ یہ ہے کہ بہت سے مرتد ہیں، مشرک ہیں، ان کو یہ بڑا ذہن میں آتا ہے کہ بھئی اللہ تعالیٰ نے قرآن میں کہا ہے کہ ہدایت اس کے ہاتھ میں، ہدایت دینے والا وہی ہے، یہدی من یشاء یضل من یشاء، جس کو چاہتا ہے گمراہ کر دیتا ہے، جس کو چاہتا ہے ہدایت دے دیتا ہے۔ تو جب اللہ ہی ہدایت دینے والا ہے اور اگر مجھے ہدایت نہیں ملی، سامنے والا کہتا ہے، تو اس کا مطلب یہ کہ اللہ نے ہدایت نہیں دی، تو میرا قصور کہاں ہوا؟ تو اس کا جواب دراصل 2-3 آیتیں میں پڑھ کر سنانا چاہوں گا۔ جو لوگ نیرو مائنڈڈ ہوتے ہیں وہ اس چیز کو نہیں سمجھ سکتے، چونکہ وہ اپنے نیرو لینسز سے صرف ایک آیت کو دیکھ رہے ہوتے ہیں، اس مضمون کی ساری آیتوں کو وہ نہیں جانتے یا نہ جاننا چاہتے۔ سورہ نساء کی آیت نمبر 115 اللہ تعالیٰ فرماتا ہے وَمَن يُشَاقِقِ الرَّسُولَ مِن بَعْدِ مَا تَبَيَّنَ لَهُ الْهُدَى وَيَتَّبِعْ غَيْرَ سَبِيلِ الْمُؤْمِنِينَ نُوَلِّهِ مَا تَوَلَّى وَنُصْلِهِ جَهَنَّمَ۔ اللہ فرماتا ہے کہ جو رسول کی خلاف ورزی کرے بعد اس کے کہ ہدایت اس کے سامنے واضح ہو چکی، ہدایت بالکل واضح ہو چکی، حق کیا ہے واضح ہو چکا، برائی کیا ہے واضح ہو چکی، اچھائی کیا ہے یہ بات واضح ہو چکی، اس کے باوجود بھی رسول کی مخالفت کر رہا ہے اور مؤمنوں کے راستے کے علاوہ دوسرے راستے پر چل رہا ہے، نُوَلِّهِ مَا تَوَلَّى، ٹھیک ہے جس طرف جا رہا ہے ہم اس کو اس طرف جانے دیں گے، وَنُصْلِهِ جہنم، اور اس کو جہنم میں اس طرح لے کر جائیں گے۔
تو جس طرف وہ جا رہا ہے اس کو جانے دیں گے, ہاتھ پکڑ کر اس کو صحیح راستے پر نہیں لائیں گے. یہ مطلب ہے گمراہ کرنے کا. بھائی وہ راستہ آپ نے خود چنا ہے رسول کی مخالفت کر کے, حق واضح ہو جانے کے بعد باوجود باطل کا راستہ آپ نے خود چنا ہے. پھر کیوں آپ اللہ سے یہ چاہتے ہیں کہ اللہ آپ کا ہاتھ پکڑ کے سیدھے راستے پر لے کر آئے, جبکہ برے راستے اور غلط راستے کا انتخاب آپ نے خود کیا. اچھا, سورہ اللیل میں اللہ تعالیٰ نے ہدایت کی چند شرطیں بیان کی ہیں, اور میں اس کو ایک مثال سے سمجھانا چاہوں گا. دیکھیے مثلاً ہمارے علی رضا بھائی, آپ چونکہ پاکستان میں ہیں, مجھے نہیں پتا کون سے شہر میں, لیکن سمجھ لیں آپ, مان لیں آپ لاہور میں بیٹھے ہوئے ہیں. اب لاہور سے ایک سڑک جا رہی ہے اسلام آباد اور دوسری سڑک جا رہی ہے کراچی. آپ کو جانا ہے اسلام آباد, تو جب اسلام آباد جانا ہے تو اسلام آباد ہی کی سڑک پہ تو جائیں گے. بے شک ایسا ہی. اگر آپ کراچی کی سڑک پر گاڑی دوڑا دیں اور ہو یہ کہ نہیں جی پہنچوں گا تو میں اسلام آباد ہی, نہیں پہنچیں گے. ایسا کبھی نہیں ہوگا. پہنچیں گے آپ کراچی, اسلام آباد نہیں پہنچیں گے. لیکن باوجود ہے کہ آپ غلط راستے پر ہیں, لیکن راستے کی سہولتیں آپ کو ملیں گی. آپ کی گاڑی دوڑے گی بھی چونکہ سڑک بنی ہوئی ہے, آپ کو راستے میں پیٹرول بھی ملے گا, آپ کو راستے میں بھوک لگی ہے تو ریسٹورینٹس بھی آئیں گے, جگہ جگہ رکنے کی جگہ بھی ہوں گی, نماز پڑھنے کا وقت ہوگا تو نماز بھی پڑھ لیں گے. تو تمام راستے کی جو سہولتیں ہیں وہ کراچی کے راستے پر بھی ہیں, اگرچہ راستہ غلط ہے. اسی طریقے سے اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ فَأَمَّا مَنْ أَعْطَى وَاتَّقَى وَصَدَّقَ بِالْحُسْنَى فَسَنُيَسِّرُهُ لِلْيُسْرَى. اللہ نے 3 شرطیں بیان کی ہیں. پہلی شرط کہ جو آدمی دے, خدا کے راستے میں دے, اعطا, واتقا, خدا سے ڈرے, وصدق بالحسنى, اور اچھائی کو قبول کرنے کا جگر رکھے. اچھائی آ گئی تو اچھائی کو قبول کرے, تو ہم اس کے لیے یسرا یعنی آسانی کا راستہ آسان کر دیتے ہیں, جنت کا راستہ آسان کر دیتے ہیں. اچھا, اس کے بعد آگے کیا فرماتا ہے, وَأَمَّا مَنْ بَخِلَ وَاسْتَغْنَى وَكَذَّبَ بِالْحُسْنَى, کہ جو آدمی بخل کرتا ہے یعنی بھلائی کے کاموں میں خرچ نہیں کرتا, وَاسْتَغْنَى, اپنے آپ کو خدا سے بے نیاز قرار دے دیتا ہے, اور کذب بالحسنى, بھلائی کا انکار کرتا ہے, تو ہم اس کے لیے جو برائی کا راستہ ہے, فَسَنُيَسِّرُهُ لِلْعُسْرَى, جو برائی کا راستہ ہے وہ آسان کر دیں گے. اب آپ کراچی کے راستے پر ہیں, جانا آپ کو اسلام آباد ہے, راستہ وہ بھی آپ کے لیے آسان ہے, حکومت نے بنا رکھا ہے, روڈ کی تمام سہولتیں آپ کو وہاں موجود ملیں گی. لیکن اگر آپ صحیح راستے پر ہوں گے اسلام آباد کے, تو وہ راستہ بھی آپ کے لیے آسان حکومت نے کر رکھا ہے, بہترین راستہ بنا رکھا ہوگا, اور جناب راستے کی تمام سہولتیں موجود ہیں, پیٹرول ادھر بھی ملے گا ادھر بھی ملے گا آپ کی گاڑی کو. یہ دراصل ہدایت اور ضلالت کا کانسیپٹ ہے کہ تم آگے بڑھو گے ان شرطوں کے ساتھ تو صحیح راستے پر تمہیں ڈال دیا جائے گا اور راستے کی سہولتیں تمہیں دے دی جائیں گی, اور تم اگر غلط راستے پر خود چلو گے تو اس راستے کی سہولتیں بھی تمہیں دی جائیں گی. یہ نہیں ہوگا کہ وہ راستہ تمہارے لیے بلاک کر دیا جائے گا. یہ ہدایت اور ضلالت کا مختصر کانسیپٹ ہے. ایک آیت اور سنانا چاہوں گا, سورہ محمد کی آیت نمبر 17. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے وَالَّذِينَ اهْتَدَوْا زَادَهُمْ هُدًى وَآتَاهُمْ تَقْوَاهُمْ, کہ جو لوگ ہدایت قبول کرنا چاہیں, جو لوگ ہدایت قبول کرتے ہیں, زادہم ہدا, اللہ ان کو ہدایت دیتا ہے. بھائی جب آپ ویزا اپلائی نہ کریں گے کسی ملک کا تو ویزا ملے گا کیوں؟ ویزا اپلائی کرو, پاسپورٹ بناؤ, ویزا ملے گا. آپ ایمبیسی میں نہیں پہنچے, آپ نے پاسپورٹ نہیں بنوایا, اپنے گھر میں بیٹھے رہیں اور خواب دیکھیں کہ جی سعودی عرب جو ہے مجھے ویزا دے گا اور مجھے جاب ملازمت مل جائے گی اور مجھے اپنے یہاں بلا لے گا. نہیں ہوگا ایسا. پاسپورٹ بنوائیے, ایمبیسی میں جائیے, لائن لگائیے, اس کے بعد ویزا نہ ملے پھر بتائیں. تو اللہ تعالیٰ کا ویزا ہر ایک کے لیے ہے, لائن لگانا شرط ہے. بے شک جی, ماشاءاللہ بہت خوبصورت بات فرما دی. اگر آپ اجازت دیں تو سوال اس کا دو سوال بھی ہیں, اگر آپ کہیں تو میں وہ بھی آپ کے. جی آگے. جی سمیر صاحب, ہمارے مسلم بھائی آتے ہیں کہ حضرت محمد مصطفیٰ صاحب جو ہے اللہ کے رسول ہیں. قرآن اسکرپچر پوری کتاب کے اندر 6336 آیتوں کے اندر کہیں بھی کلیئرلی یہ نہیں کہتا کہ محمد اللہ کے رسول ہیں جن پر قرآن نازل کیا گیا. پوری کتاب میں کہیں نہیں کہتا, لیکن لوگوں کا ایمان ہے
लोगों का यकीन है। अब ये ईमान और ये यकीन कहाँ से है जब आप साबित नहीं कर सकते कि मोहम्मद अल्लाह के रसूल हैं? अगर कोई ये साबित कर दे मुझे स्क्रिप्चर से कि मोहम्मद अल्लाह के रसूल हैं तो मैं इस्लाम कबूल कर लूंगा। अच्छा अली भाई, ये सवाल इनका अपना है या किसी और का बनाया हुआ है? किसी और का बनाया हुआ। तो उस गैर मोहतरम शख्सियत का नाम भी जरा ले दिया जाए कि जिसका सवाल बनाया हुआ है ये। जी ये सच वाला जी का बनाया हुआ सवाल है, ये सचवाला का बनाया हुआ सवाल है। तो और ये कह रहा है कि अगर मेरे इस सवाल का जवाब दे दिया जाए तो मैं इस्लाम कबूल कर लूंगा। ये वो लोग हैं जो सवाल भी दूसरे से चोरी कर लेते हैं, यानी इनकी खयानत देखें, एक दूसरे के डाके यहाँ डालते हैं ये। तो एक मुर्तद दूसरे मुर्तद के यहाँ डाका डाल के उसका सवाल चोरी करके ले आया और जाकर कह रहा है नेशनल टीवी के ऊपर कि ये मेरा सवाल है। बताइए किस कदर खयानत है, किस कदर जुल्म है। ओके चले खैर, ये सवाल मैंने संभाल के रखा हुआ था इसका जवाब, और ये जहन में ये था कि सचवाले का कभी सामना होगा तो उसका जवाब उसके मुंह पे दिया जाएगा। वो बेचारा सामने आने से उसने तौबा वोबा कर ली है। वैसे तो तौबा के कॉन्सेप्ट पर वो यकीन रखता नहीं है, लेकिन जब बात हमसे मुनाजरे की होती है तो फौरन तौबा उसको याद आती है। तो वो तो तौबा करके गार में बैठ चुका है। तो अब मैं सोचता हूं कि इसका जवाब दे दिया जाए। मैं इसका जवाब कुछ इस तरह देता हूं। उससे पहले तमहीद के तौर पर मैं एक कानून आपको बयान करना चाहूंगा, और ये कानून है, इसको कहते हैं ट्रांजिटिव लॉ। ये फिलॉसफी का एक कानून है। ट्रांजिटिव लॉ का मतलब होता है, आपने सुना होगा, और ये मैथ के अंदर भी अप्लाई होता है, फिलॉसफी में भी होता है, इफ ए इक्वल्स बी एंड बी इक्वल्स सी देन ए इक्वल्स सी। तो अगर ए और बी दोनों इक्वल हैं और बी और सी दोनों इक्वल हैं तो फिर ए और सी भी इक्वल है। ठीक है, ये इस कानून को सारी दुनिया ने एक्सेप्ट किया। ये डिस्प्यूटेड लॉ नहीं है, यानी ये एक ऐसा लॉ है कि जिसके ऊपर सारी दुनिया एग्री करती है। इसको आप डिस्प्यूट कर ही नहीं सकते, चूंकि कॉमन सेंस के मुताबिक है। अगेन इसको ट्रांजिटिव लॉ कहते हैं, और इसकी मिसाल है इफ ए इक्वल्स बी बी इक्वल्स सी देन ए इक्वल्स सी। अब मैं आपको कुरान करीम की आयतों के ऊपर इस कानून को लागू करके दिखाता हूं। इस शख्स का एतराज यह है कि कुरान में यह कहीं नहीं लिखा कि मोहम्मद अल्लाह के रसूल हैं, कि एक आयत ऐसी चाहिए। तो यह मुतालबा बिल्कुल गलत है भाई। अगर मैं मुसन्निफ हूं तो मैं चाहे उसको जिस तरीके से बयान करूं, मैं अपने कारी और अपने पढ़ने वाले की मर्जी के मुताबिक किताब नहीं लिखूंगा, मैं अपनी मुताबिक किताब लिखूंगा। लेकिन मैं इस चीज को कुरान से साबित करूंगा। 3 आयतें, और आप इसको जहन में रखें, ए इक्वल्स बी, तो इसका मतलब एक आयत ए के तहत आएगी, दूसरी आयत बी के तहत आएगी, और तीसरी आयत सी के तहत आएगी। ए इक्वल्स बी, बी इक्वल्स सी। कुरान करीम की एक आयत है, अल्लाह ताला फरमाता है सूरे फतह में, मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, मोहम्मद अल्लाह के रसूल हैं। लिहाजा इसका यह दावा कि कुरान में कहीं नहीं लिखा कि मोहम्मद अल्लाह के रसूल हैं, गलत साबित हो गया। मोहम्मद अल्लाह के रसूल हैं, यह है ए। उसके बाद इसने कहा कि जिन पर कुरान नाजिल हुआ, एक आयत है सूरे आल इमरान की, अल्लाह ताला फरमाता है या अय्युहर रसूल बल्लिग मा उनजिला इलैका मिर रब्बिक। ए रसूल, अच्छा मोहम्मद अल्लाह के रसूल हैं, फिर उस रसूल से कहा जा रहा है कि जो आप पर नाजिल हुआ उसको पहुंचा दें, जो आप पर नाजिल हुआ उसको पहुंचा दें। तो इसका मतलब यह आयत है बी। इससे यह साबित हुआ कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर कुछ नाजिल हुआ। अब हमें आयत सी चाहिए कि क्या नाजिल हुआ। अल्लाह फरमाता है सूरह यूसुफ आयत नंबर 2 में, इन्ना अंज़लनाहु कुरआनन अरबिय्यन लअल्लकुम ताक़िलून, हमने कुरान नाजिल किया। तो अब देखिए, मोहम्मद अल्लाह के रसूल हैं, आयत ए, मोहम्मद पर कुछ नाजिल हुआ और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को उसकी तबलीग करनी है, बी। सो ए इक्वल्स बी। और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जो नाजिल हुआ वो कुरान है, यह है सी। सो ए इक्वल्स सी। तो कुरान करीम की इन आयतों को आप जब साथ में मिलाएंगे तो आपको वही नतीजा निकलेगा जिसको मैंने ट्रांजिटिव लॉ के थ्रू बयान किया है
کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں کہ جن پر کچھ نازل ہوا، جو نازل ہوا اس کا نام قرآن ہے، سورہ یوسف کی آیت سے پتہ چلتا ہے. جی ماشاءاللہ، بہت مختصر وقت میں آپ نے مفتی صاحب اس کو ختم کر دیا. یہ تو ایسے کہہ رہا تھا کہ میرے سوالوں کے جوابات کوئی دے نہیں سکتا. میں تو حیران ہوں اس سائیکی سے کہ لوگ سوال رکھتے ہیں اور کہتے ہیں میرے سوال کا کوئی جواب دے ہی نہیں سکتا. ہاں اگر یہ کہتا کہ میں یہ سمجھنا ہی نہیں چاہتا، مجھے جو کوشش کر لے سمجھا لے، میں سمجھوں گا ہی نہیں. یہ سمجھ میں آتی ہے. اور میں پچھلے دنوں میں بھی ایک ایگزامپل دی تھی اور میں نے ایسی چیزیں دیکھی ہیں کہ بعض دفعہ ایسے لوگ ہیں، فار ایگزامپل ایک اسٹوڈنٹ ہے 10th کا میٹرک کا، وہ سمجھنے جائے ٹیچر کے پاس اس کو سمجھ نہیں آتا، اس کے پاس جاتا ہے 5ویں کے پاس جاتا ہے، اس کو سمجھ نہیں آتا. یہ تو سمجھ میں آتی ہے بات کہ بندہ یہ کہے کہ مجھے سمجھ نہیں آتی. یہ کہنا کہ میتھ بھی غلط ہے، کوئی سمجھا بھی نہیں سکتا، سمجھانے والے بھی غلط، یہ عجیب بات ہے. آپ ایک چیز سمجھ نہیں آتی، آپ کا مینٹل لیول ہی وہاں پر نہیں ہے. اب یہ آن کریں بھائی میرا دماغ خراب ہے، میں نہیں سمجھ پا رہا اس چیز کو. لیکن یہ عجیب بات کرتا ہے کہ یہ سمجھا ہی نہیں جا سکتا، اس سوال کا جواب دیا ہی نہیں جا سکتا. ویڈیو آپ کو کیسا لگا مجھے کمنٹ کر کے ضرور بتائیں. اس ویڈیو کا اگلا پارٹ میں بہت جلد اپلوڈ کرنے والا ہوں، اور اسی ویڈیو کے ڈسکرپشن میں آپ کو اس ویڈیو کا لنک دے دوں گا. تو چینل پر بنے رہیے اور چینل کو سبسکرائب کر دیجئے. ٹھیک ہے دوستوں، میں ملتا ہوں آپ سے اگلے ویڈیو میں. تب تک کے لیے اللہ حافظ.